है वो तो पेश करो। पहले दावा पेश करो ना यार। ये नबियों की विरासत होती है, नबियों की विरासत होती है, क्या नबियों की विरासत होती है। ये दावा यही नहीं है, दावा आप है। ये मौजू बता रहे हैं, मौजू नहीं बोले, मौजू पे जो दावा है वो पेश करें आप। दावा बोलो दावा। मतलब आगे भाई फदक पे जो आप जो मुकम्मल बताएंगे दावा फिर हम है, उसके मुतालिक दलील पूछेंगे ना। आप दावा पेश करो कि ये हमारा ये दावा है कि फलां चीज फलां होती है। और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु कुरान की दिखाता हूँ जो सबसे है पहले। मुकम्मल वाज़े करो, ठीक है। और नहीं दिया तो उस बिना पर तुम उनके मुनकिर पे ही हुक्म लगाओगे कि काफिर है या गुनहगार है, क्या है। अरे ये अभी ओके, मैं कुरान दलील दिखा। दलील क्यों पेश कर रहे हैं? दावा बताओ ना यार। भाई दावा यार क्या बताना है, पागल बताओ है सही ना। पहले दावा करो उसके बाद दलील पड़ेगा। दावा बताओ। क्या दावा? भाई अब आपको लुकमा देना क्या, आप ये बताइए कि अंबिया की विरासत उनके जो बच्चे हैं उनमें तकसीम होती है या नहीं होती है, क्या मामला क्या है आपका, फिर उसके बाद आप उसके। अंबिया की जो विरासत होती है, अच्छा हजरत ऐसे बोलो ना फातिमा, भाई, ऐसे हाँ, बोलो। वो हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा को नहीं मिला, गजब छीन लिया गया। वजाहत करो ना पूरा अच्छे से। हाँ क्या? ओके, तो हमारा ये है कि नबियों की विरासत होती है, और बीबी को अबू बकर ने ये बोल के मना कर दिया कि नबियों की विरासत नहीं होती है, ठीक है। और विरासत में क्या मिलता है? विरासत में माली जायदाद भी मिलती है, ये ठीक अबू है। बकर सिद्दीक ने बोला है माली जायदाद मिलती है, ये आपका नहीं, दावा ये है। अबू बकर सिद्दीक का तो नहीं, उन्होंने बोला ना कि विरासत में कुछ नहीं मिलता। एक मेरा मिनट ये है कि विरासत में देखिए, आप जो बोल रहे हैं ये आपका दावा है या अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु बोले इस तरह? ये अबू बकर सिद्दीक ने बोला है कि नबियों की विरासत नहीं होती। ठीक आप है, और उन्होंने नहीं दिया, ठीक है, यही बात है। नहीं दिया। अच्छा ठीक हो गया। तो चलिए अगर शुरू नहीं करो। दिया है तो उस पर क्या हुक्म लगाते हैं आप। हम्म जी ये देखें, ये यहाँ पर हमारे जो इमाम थे वो जायदाद के भूखे नहीं थे, ठीक है। सीधी बात है, जो अरे उनको मैं माली पूछ रहा हूँ जायदाद कि हुक्म शरा क्या लगेगा? बेकार हो हजरत ना। मैं हाँ पूछ रहा हूँ कि देखें, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने उन्हें उनका हक नहीं दिया बकौल आपके, तो मैं पूछ रहा हूँ नहीं दिया तो उन पर क्या हुक्म है। वो हाँ कुफर का फतवा लगाते हैं, फिस्क व फुजूर का फतवा लगाते हैं, क्या लगाते हैं वो मैं पूछ रहा हूँ। गद्दार का ही भाई, गद्दार का गद्दार। गद्दार यानी काफिर नहीं कहते हैं। हाइपोक्राइट, हाइपोक्राइट जिसे कहते हैं, जिसे गद्दार कहते हैं, अच्छा बागी कह लो जो। कहते हैं। अच्छा चलें गद्दार। शुरू करें। और दलाइल कहाँ से पेश करेंगे? दलील कहाँ पहले से कुरान से देना है। करूंगा, पहले कुरान से करूंगा, पहले कुरान से करूंगा। नहीं नहीं एक अरे मिनट पहले कुरान से पेश करेंगे, आपका जो दावा है वही दलील में बताएंगे ना आप। अदिल्ला यारबा ये पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा। अदिल्ला यारबा पहले बताइए आप क्या क्या है? सबसे पहले आप कहाँ से पेश करेंगे? कुरान से, उसके बाद कहाँ जाएंगे आप? हदीस पे। हदीस, किसकी यानी हदीस? हदीस में किसका कौल पेश करेंगे? वो आप देख लीजिएगा ना, सब कुछ नहीं बताना नहीं, वैसा नहीं होता ना। आप बोलेंगे हदीस मतलब किसी अरे गरे नटू गरे का कौल पेश कर देंगे, वो नहीं, वो बात नहीं देखिए होती। सैयद सैयद साहब सुने, आप जिसकी डिबेट है बोले सही है ना। आप देखा बोल रहे हैं कि कुरान पहले दलील है, ठीक है, हमारे नजदीक और आपके नजदीक दोनों में इत्तेफाक है। अब आप बोल रहे हैं और हदीस, आपको तो मैं सही- पूछ रहा हूँ हदीस सही- आप शिया हदीस पढ़ेंगे या हमारी किताब से हदीस पढ़ेंगे। आपकी किताब से पढ़ूंगा ना, आपकी किताब से। देखिए मेरी किताब से बासित भाई अच्छा, वही उसमें किसका कौल पेश करेंगे आप? वो आपके अपने इमाम होंगे, बासित नहीं नहीं, भाई किसका कौल पेश करेंगे आप? वो आप देख लीजिएगा ना यार। अब नहीं नहीं, मैं ऐसे नहीं होगा ना। आप बता देंगे फिर आप बोलेंगे देखो फला एक मुहद्दिस ने अपनी राय पेश की, वो नहीं चलेगा। सबसे पहले आपने कुरान बताया, आप उसके चलो बाद शुरू तो किसकी करो बात ना पेश यार, करेंगे शुरू तो आप? करो ना। ये क्या बात हुई? अब आप मेरी सारी दलीलें पहले ही पूछ नहीं, रहे हो, ऐसे थोड़ी एक ना होता। मिनट। नहीं, तो फिर आप बोलेंगे देखो फला फला शख्स ने, फला मुहद्दिस ने ये राय कायम की है, ठीक है, तो पेश हम भी करना बोलेंगे दीजिए। वो उन्होंने जो कहाँ से कायम जो की है? अगर जो एक पेश बंदा करना कहता पेश, है, अगर कोई ठीक है इमाम सुनो ना, कहता है, जो पेश करना। पहले मेरा सवाल तुम्हारा ये है, दावे पर तनकी ये है कि जो बाग़े फदक है वो बाग़े फदक कैसे आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये कौन सा माल है, माल फै है, माल गनीमत है, हाँ इसकी बता। वजाहत करो पहले। मालिक है भाई। माल फै, ठीक है, अब शुरू करो। एक और बात रख दीजिए, जो हम अहले सुन्नत से बुक जो पेश करने दलाइल पेश करेंगे ना, तो हम लोग अहले सुन्नत का बुक जब पेश करेंगे ना तो ये है कि हम नहीं मानेंगे, ठीक है। हाँ ये रख दी पहले बात, पॉइंट रखिए पहले बात। हाँ वो तो आएगा क्या बात। चीज़ है? हाँ ठीक है, जब अहले सुन्नत का बात कर रहे हैं ना, अहले सुन्नत का बुक से हम लोग दलाइल आप पेश में करेंगे। क्या तीन तीन बात करेंगे क्या? तीन नहीं तीन बात करेंगे? मैं बात नहीं कर रहा, मैं बात नहीं कर रहा। अभी शुरू नहीं हुआ। चलो फिर माइक बंद तो कर आप माइक बंद बंद कर कर देना, आप मोटिवेटर हैं क्या?
سب سے پہلے مقدم اللہ کا فرمان، اس کے بعد رسول کا فرمان، اس کے بعد کسی کی بے اختلافی رائے لیں گے ہم. وہ میں دکھا دیتا ہوں. آپ چلیں شروع تک بسم اللہ کرتے ہیں جی. ٹھیک ہے چلیے بسم اللہ کیجیے. بسم اللہ کیجیے. اوکے اوکے تو یہ ہے جی، ایک منٹ میں ریفرنس دکھا دوں. اوکے جی، تو یہ قرآن مجید کی آیات ہے، یہ قرآن مجید کی آیات ہے آپ کے سامنے اس کا ہے. ٹائم دیکھیے تو اس کا ٹائم دیکھیے گا. ہاں ہاں ٹائم پڑھ کے سناؤ. اوکے پڑھ کے سناؤ. کتنے منٹ کا ٹائم ہے؟ کتنے منٹ؟ یہ قرآن مجید کی آیات میں ہے بتا آپ کے دو سامنے ہے. منٹ 2 منٹ ہم اوکے تو یہاں پر میں دیکھ رہا ہوں ٹائم دیکھ رہا ہوں. چلو ہاں، اور میں نے عربی کی بات نہیں کی بھائی، میں صاف کہہ رہا ہوں، میرا مذاق بن جائے گا بعد میں، مجھے پتہ ہے. اوکے چلو چھوڑو. اچھا تو یہاں پر اس آیات کا مطلب یہ ہے کہ مجھ سے حضرت زکریا علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے جو انہیریٹ کرے گا اور میری فیملی کے ساتھ کرے گا. اب یہاں پر ایک لفظ آتا ہے پروفٹ ہوڈ، جو ہے نبوت. اب جو یہاں یہ لفظ ہے نا، یہ اصل قرآن میں ہے ہی نہیں تھا. یہ کس نے ایڈ کیا ہے؟ آپ کے اپنے علماء نے ایڈ کیا ہے تفسیر سے. ٹھیک ہے، اصل قرآن میں یہ لفظ تھا ہی نہیں، یہ آپ کے اپنے علماء نے ایڈ کیا ہے. اس کی کیوں ایڈ کیا ہے؟ تاکہ اپنا قرآن میں آپ کا بنیاد ہوتا ہے نا وہ صحیح کی جائے. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ کیا حضرت زکریا، اگر آپ کی یہ بات مانی جاتی ہے کہ کیا نبوت وراثت میں ملی جاتی ہے، تو آپ ہم یہاں پہ پوائنٹ رکھتے ہیں کہ نبوت وراثت میں ملی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اب یہاں پر ہم آتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے اپنے بھائی کو، ٹھیک ہے، کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے بھائی کو نا یہاں پر نبوت عطا فرمائیں. ٹھیک ہے، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ میرا بھائی نبی بنے گا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے بھائی کو نبوت عطا فرمائیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگا جا رہا ہے یہاں پہ نبوت. تو اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک چیز اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، تو حضرت زکریا علیہ السلام اپنے جو بیٹا ہے ان کو ویسے ہی اپنی جائیدادی مال کی طرح کیسے دے سکتے ہیں نبوت، جبکہ یہاں پر نبوت جو دے سکتا ہے بندہ وہ صرف اللہ تعالیٰ ہے. میرا آپ سے سوال یہ ہے. ہو گیا آپ کا؟ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں یہاں جو ہے وہاں مراد مالی وراثت ہے. ٹھیک ہے، جی جی، یہاں پہ جو لفظ ہے میں آپ کو سب کچھ ایکسپلین کر دوں. یہ جو لفظ ہے نا پروفٹ ہوڈ، ارے تم دوسرے کا ترجمہ کیوں لا رہا؟ تم اپنا جو مقدمہ تم اپنا لاؤ نا. دوسرا لکھا ہے کہ فلاں نے یہ ڈنڈی مار دی، وہ تو بعد کی بات ہے. پہلے تم اپنا مقدمے نے واضح کیا کہ یہاں پہ کیا مراد ہے. یا یہ آپ ہی کا ترجمہ ہے اور یہ آپ ہی کی ویب سائٹ سے لیا گیا ہے. میں آپ کو ویب سائٹ سے نکال کے دکھا دوں گا. تم اپنا ترجمہ بیان کرو، صحیح کیا ہے وہ چیز بیان کرو. بھائی میں سنی کتاب دکھاؤں گا نا، شیعہ کتاب سے تھوڑا دکھاؤں گا. نہیں، تم اپنا ترجمہ بیان کرو. غلط یہ ہے تو صحیح کیا ہے؟ 1 منٹ اور دے رہا ہوں تجھے بیان کر. یہ لکھا ہوا ہے میں نے. He will inherit from me and from the family of Yaqub and he will make him well pleased Lord. مطلب کہ یہاں پہ زکریا کہہ رہے ہیں کہ جو میرے سے انہیریٹ کرے گا کیا جائیداد، اور کیا جائیداد، اور کس کی جائیداد؟ فیملی یعقوب کی، مطلب کہ آل یعقوب کی جائیداد. اور اللہ میں اسے بناؤں گا کیا؟ ویل پلیزڈ، مطلب کہ ایک اچھا سا انسان. جائیداد کے لفظ بتائیں. چلو ٹھیک ہے، اب خاموش ہو جائیے. اب شروع کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس کا یہ دعویٰ تھا باغ فدق کے حوالے سے کہ انبیاء کی وراثت ہوتی ہے. تو وراثت کی 2 قسمیں ہیں، ایک علمی وراثت اور ایک مالی وراثت. اس کو دلیل کیا پیش کرنی تھی؟ اس کو دلیل یہ پیش کرنی تھی انبیاء کا لفظ موجود ہونا چاہیے تھا اور مالی وراثت کا ذکر ہونا چاہیے تھا. لیکن اس نے کیا دلیل پیش کی؟ انبیاء کا تو ذکر ہے لیکن یہاں مالی وراثت کا ذکر نہیں ہے، اور یہ مسئلہ خاص ہے اور خاص مسئلے پر دلیل عام نہیں چلتی ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم، ٹھیک ہے، کہ اولاد کو اس کی میراث ملتی ہے. لیکن شیعہ مذہب کے مطابق اصول کافی میں اگر بیٹا میراث کافر ہے تو اس کے باپ کا وراثت نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، یہاں یہ مسئلہ خاص ہو گیا. تو اگر ثابت کرنا ہے کہ کافر بیٹا کو میراث ملنی ہے تو اس کے لیے تم کو خاص دلیل پیش کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اس نے جو آیت پیش کی ہے اس میں انبیاء کا ذکر ہے لیکن مال کا ذکر موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر جو وراثت مراد ہے وہ وراثت علمی مراد ہے، کیونکہ پچھلی آیات میں ہے کہ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ، کہ مجھے خوف ہے کہ میرے رشتہ داروں کا. تو میں پوچھتا ہوں کہ انبیاء کے لیے یہ لائق ہے، شان ہے کہ وہ اس بات کا خوف کریں کہ میرے جائیداد، میرے جو رشتہ دار ہیں وہ غضب کر لیں؟ کہ انبیاء کی شان ہے
اور شیعہ تفسیر کے مطابق بھی اس کے اندر کیا مراد لیا گیا ہے؟ اس سے دین مراد لیا گیا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہ دین کو بدل دیں گے جس سے ان کو خوف ہوا، تو انہوں نے کہا کہ یرثنی ویرث من آل یعقوب، کہ تم مجھے ایسا بیٹا عطا کر جو میرا وارث ہو اور آل یعقوب کا وارث ہو۔ تو میں پوچھ رہا ہوں کہ وہ اگر یہ مالی وراثت ہوتی تو وہ اپنے یعنی میرے بیٹے کا وارث ہو، یہ تو سمجھ میں آ رہا، تو آل یعقوب کا وارث حضرت زکریا کا بیٹا کیسے بن جائے گا؟ یہ میرا سوال ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا، شیعہ تفسیر کے مطابق اگر یہ مالی وراثت ہوتا تو پھر شیعہ مفسر خود کہہ رہا ہے کہ یہاں خوف سے مراد دین کے بدل جانے کا خوف۔ اگر مالی وراثت ہوتا تو حضرت زکریا کا خوف یہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ مال کو غضب کر لیتے، جبکہ شیعہ تفسیر نہیں کر، جو بالکل واضح دلیل ہے۔ پھر اس کے اگلی ہی آیت میں وضاحت ہے، اللہ کہہ رہا یا یحییٰ خذ الکتاب، کہ اے یحییٰ اس کتاب کو پکڑ لو، تورات کو پکڑ لو، ٹھیک ہے۔ تو بالکل واضح ہو گئی، اگر یہاں کتاب کا علم جو نبی کو کتاب ملتی ہے، نبوت جو ہوتی ہے وہ علمی وراثت ہوتی ہے جو کتاب میں ہوتی، ٹھیک، تو اللہ یہاں یہ نہیں کہہ رہا کہ مال کو پکڑ لو۔ اگر یہاں مالی وراثت ہوتی ہے تو اللہ یہ کہتا ہے یا یحییٰ خذ المال بقوہ، کہ مال کو پکڑ لو، جبکہ یہاں اللہ کہہ رہا ہے کہ ان کی کتاب کو پکڑ لو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں بالکل واضح دلیل ہے، جو یہاں وراثت مراد ہے وہ وراثت علمی ہے۔ آپ کو ایسی دلیل پیش کریں جس کے اندر مالی وراثت کا ذکر ہو، انبیاء کا لفظ ہو اور مالی وراثت۔ قرآن کی آیت پڑھیں، چلیے۔ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب بھائی جان نے یہاں پہ بولا ہے کہ یہاں پہ مالی وراثت کا لفظ نہیں ہے۔ اب آتی ہے بات کہ مالی وراثت کیا ہوتی ہے۔ اب اگر کسی بندے کو اگر بیسک انگلش بھی آتی ہے تو انہیریٹ کا مطلب ہی ویلتھ ہوتا ہے، مطلب کہ وراثت ہوتا ہے۔ مالی وراثت کو کہتے ہیں انہیریٹ، ٹھیک ہے جی، اگر کسی کو بیسک انگلش آتی ہے تو یہاں پہ۔ اور رہی بات کہ بھائی جان کہہ رہے ہیں کہ آل یعقوب ڈرے ہوئے تھے، تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا ایک نبی اپنی عقل دینے کے لیے اپنے رشتہ داروں کو، اگر امام اگر دیکھیں نا، آپ کہتے ہیں کہ اگر حضرت زکریا علیہ السلام کے بعد اگر ان کا بیٹا نہ ہوتا، ان کی جو عقل تھی وہ کس کے پاس جانی تھی؟ ان کے رشتہ داروں کے پاس۔ کیا حضرت زکریا علیہ السلام نہیں چاہتے تھے کہ ان کے رشتہ داروں میں سے کوئی نبی بنے؟ کیا حضرت زکریا علیہ السلام نہیں چاہتے تھے کہ ان کی جو ان کے رشتہ دار ہیں ان کے پاس عقل آئے تو وہ سیدھے راستے پہ آ جائے؟ نہیں، وہ یہ چاہتے تھے، لیکن یہاں پر کیا بات ہو رہی ہے؟ فیتھ آف مائی ریلیٹیوز، مطلب کہ یہاں پر یہ بات ہو رہی ہے کہ وہ ڈرے ہوئے تھے کہ میرے بعد جو میری جو جائیداد ہوگی، جتنے بھی پیسے تھے، اب آپ ایک دینار بھی ہے، جتنا بھی ہے، ٹھیک ہے، وہ پیسوں کی کاؤنٹنگ نہیں کرنی یہاں پہ، اب جتنا بھی ہے ان کے بعد وہ اسلام کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں یا پھر اسلام کے کوئی ایسے رستے پہ استعمال کر سکتے ہیں جو اسلام کے طریقے پہ نہ ہو۔ یہاں پہ اس کا مطلب یہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ یہاں پہ مذہب کی بات ہو رہی ہے کہ بھائی وہ آگے جا کے گمراہ ہو جائیں گے، تو بھائی ایک نبی یہاں پہ اگر ان کا بیٹا نہ ہوتا تو آگے نبوت کسے ملی تھی؟ انہیریٹنس کے مطابق کس کو ملی تھی؟ کیونکہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ انہیریٹنس کے بعد انہیریٹنس کے ساتھ نبوت ملتی ہے، تو بھائی جان انہیریٹنس کے ساتھ پھر ان کے رشتہ داروں کو ملنی تھی، اور رشتہ داروں کو اگر نبوت ملتی تو بھائی پہلی بات تو یہ وہ کافر تھے۔ بھائی اب دیکھو نا، اگر آپ کہہ رہے ہو کہ وہ فیتھ ان پہ ڈلیو کر رہے ہیں نا، تو حضرت زکریا علیہ السلام ان کے فیتھ پہ، مطلب کہ ان کی لائلنس پہ شک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جس پہ نبی شک کر لے تو اس کا پھر کوئی اللہ ہی مالک ہے بھائی جان، پھر تو اوکے۔ تو اگر حضرت زکریا علیہ السلام ان کو اپنی عقل دے دیتے، مطلب کہ ان کی وفات کے بعد جو ان کی نالج تھی وہ اگر ان کے رشتہ داروں کے پاس چلی جاتی تو پھر وہ بھی سیدھے راستے پر آ جاتے۔ تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام نہیں چاہتے تھے کہ ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ نبی بنے؟ کیا حضرت زکریا علیہ السلام صرف اپنے بیٹے کو ہی نبی بنانا چاہتے تھے، یا حضرت زکریا علیہ السلام اپنے ہی عقل اپنے ہی بیٹے کو دینا چاہتے تھے، نہ کہ اپنے رشتہ داروں کو؟ اور رہی بات کہ کیوں وہ ڈرے تھے، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ اگر ان کے وفات کے بعد ان کے مال کا غلط استعمال کیا جاتا ہے جو کہ اسلام کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آخری بات کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ تورات کو پکڑے رکھو، تو اللہ نے کبھی نہیں بولنا کہ مال کو پکڑے رکھو، جو کہ یہاں پہ حضرت زکریا علیہ السلام یہاں پہ ڈرے ہوئے ہیں اپنے رشتہ داروں سے، جو کہ تورات ویسے اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی بولنا ہے تورات کو پکڑے رکھو، یہاں پر آیات کا اس کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے اس وقت، ٹھیک ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ ان کو ایک مضبوطی کی طرح بول رہے ہیں کہ تم بس تورات کو پکڑے رکھو، اللہ تمہارا ساتھ دے گا، اس کا مطلب یہ بنتا ہے یہاں پہ۔ بس چلیں جی بسم اللہ کریں۔ بس ہو گیا، رو جائیے، بولیے، دیکھیے اب سامعین کرام اس کی جہالت دیکھیں، اس کو میں نے کہا کہ آپ ایسی آیت پیش کیجئے جس کے اندر مالی وراثت کا ذکر ہو اور اس میں کیا ہو، انبیاء کا ذکر ہو، لیکن اس کی جہالت دیکھیے، یہ کہتا ہے کہ جب وراثت کا لفظ آئے گا تو اس میں کیا ہوگا، مالی وراثت کا ذکر موجود ہوگا۔ اب اس کے دھرم کی کتاب اصول کافی کے اندر کیا ہے، اصول کافی کے اندر امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام وارث ہوئے علم انبیاء کے، اور سلیمان علیہ السلام وارث ہوئے داؤد علیہ السلام کے، اور محمد رسول اللہ وارث ہوئے سلیمان علیہ السلام کے، اور ہم وارث ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ
سلیمان علیہ السلام کے وارث کون ہوئے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر وراثت مطلق بولا جائے تو اس سے مالی وراثت مراد ہوتی ہے۔ تو یہاں مجھے بتا کہ تیرے دھرم کی سب سے معتبر کتاب اصول کافی کے اندر یہ بات آئی ہے، وراثت کا ذکر ہے۔ تو کیا حضرت سلیمان ایک منٹ مکمل کر لینے دو، حضرت سلیمان علیہ السلام کی کون سی مالی وراثت اللہ کے نبی کو ملی؟ ظاہر سی بات ہے کوئی مالی وراثت نہیں ملی۔ تو اس کا یہ کہنا بالکل جھوٹ ہے، دجل فریب ہے، یہ اپنی کتابوں سے بھی بالکل جاہل ہے، کیونکہ یہاں جو وراثت ہے وہ وراثت نبوت مراد ہے، علمی نبوت مراد ہے۔ پھر اس نے جھوٹ کی کیا مکاری کی، یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں جائیداد مراد ہے، ٹھیک ہے۔ مرنے کے بعد ان کو خوف تھا کہ ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ ان پہ قبضہ آ جائیں گے، کیا وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کے جو رشتہ دار ہے ان میں سے کوئی نبی بنے؟ تو اس کو معلوم ہونا چاہیے، میں نے اس کے دھرم کی معتبر کتاب تفسیر عیاشی، اس کا مفسر خود وہاں پر کہہ رہا ہے تفسیر نمونہ کے اندر کہ یہاں پر یہ جو حضرت زکریا علیہ السلام کے جو اولاد تھے وہ شریر تھے، ٹھیک ہے نا، وہ شریر تھے، صحیح نہیں تھے، اس وجہ سے حضرت زکریا کو خوف آیا۔ ایک طرف اس کا مفسر کہہ رہا، دوسرا طرف یہ کہہ رہا، تو اس کے مفسر کی بات مانی جائے گی جو اس کے دھرم کے معتبر ہے۔ وہ کہہ رہا کہ یہاں پہ جو مراد ہے وہ کیا ہے؟ دین کا تبدیل ہو جانا، اس کا خوف ہے۔ اور یہ کیا کہہ رہا؟ یہ کہہ رہا ہے کہ مال کا خوف ہے۔ پھر اس سے میں نے یہ پوچھا کہ یرثنی و یرث من آل یعقوب، یعنی وہ میرا وارث ہو اور آل یعقوب کا وارث ہو۔ تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ زکریا علیہ السلام کا بیٹا مالی وارث بنے گا تو آل یعقوب کا وارث کیسے بن جائے گا؟ یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ زکریا علیہ السلام کا وارث بنے گا، لیکن آل یعقوب کا وارث کیسے بن جائے گا؟ یہ بات کبھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا ہے۔ پھر یہ کہہ رہا کہ خود الکتاب بقوہ، اس کا کوئی تعلق نہیں۔ کیسے تعلق نہیں ہے؟ آیات کا سیاق یہ کہہ رہا ہے کہ خود الکتاب بقوہ، اے یحییٰ تو اس کتاب کو پکڑ لے۔ تو اللہ کو تو کہنا چاہیے تھا کہ مال کو پکڑ لے، ٹھیک ہے نا۔ اگر حضرت زکریا نے مالی وراثت کا ذکر کیا، اللہ سے دعا مانگی، تو اللہ نے یہاں کیوں کہا کہ وہ کتاب کو پکڑ؟ جو واضح دلیل ہے کہ یہاں مراد کتاب یعنی انبیاء کی مالی وراثت ہوتی ہے۔ قرآن میں بھی آیا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ، اور بے شک ہم نے موسیٰ کو رہنمائی عطا کی اور بنی اسرائیل کو کتاب کا وارث بنایا، یعنی انبیاء کو کتاب کا وارث بنایا، علم و نبوت کا وارث بنایا۔ تو اس میں اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ میں پھر اسے کہوں گا کہ کوئی ایسی آیت پیش کرے جہاں مالی وراثت کا ذکر موجود ہو، ٹھیک ہے، اور انبیاء کا ذکر موجود ہے۔ اور یہ اپنے بڑوں کے خلاف بھی بھاگ رہا ہے۔ اس کا بڑا کہہ رہا ہے کہ یہاں مراد دین کو تبدیل ہو جانے کا ڈر تھا، اور یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں مال کا خوف تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جواب دو۔ چلو ایسے کوئی دلیل پیش کرو جس میں دونوں چیزوں۔ چلو اسکین کوئی نہیں دکھایا بھائی نے، اسکین کوئی نہیں دکھایا ایک بھی، ٹھیک ہے، چلو کوئی نہیں آ رہا۔ اسکین دکھا دیجیے باسط بھائی۔ میرا بھائی جان سے ایک منٹ بات سنیں، چلے سنیں بات سنیں۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے بھائی جان، میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر نبی وراثت کے اندر، جو کہ اگر ایک نبی وراثت کے اندر دے رہا ہے تو ہر ایک نبی وراثت کے اندر نبوت دیتا ہوگا، ٹھیک ہے، اگر ایک دیتا ہے تو ہر کوئی دیتا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ یوسف کے تو 10 بھائی اور بھی تھے، تو خالی یوسف کو کیوں ملی وراثت میں نبوت، باقی بھائیوں کو کیوں نہیں ملی؟ جو کہ وراثت کا تو اصول ہے کہ ہر چیز برابر ملی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور رہی بات کہ نبی کون چنتا ہے، اگر وراثت میں نبوت ملتی ہوتی تو ہر ایک نبی کا بیٹا نبی ہوتا، ہر ایک نبی کا بیٹا، مطلب کہ اگر ایک نبی ہے اس کے 12 بیٹے تو 12 بیٹے نبی ہوتے، ٹھیک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وراثت کا رول ہے کہ ہر چیز مالی وراثت جو بھی وراثت ہے وہ ساری برابر تقسیم ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نبی چنتا ہے، نہ کہ وراثت میں نبوت ملی جاتی ہے۔ نبوت کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے۔ ایک بات کلیئر کر دوں، آپ سوال کر رہے ہیں یا ڈیبیٹ کرنے آئے ہیں؟ پہلے بتائیں۔ یہ کوئی جواب نہیں دے رہا، دیکھ رہے ہیں نا آپ بکواس کر رہے ہیں، جو پوچھو اس کا جواب دو نا یار، بھاگ رہے ہو کہاں؟ آپ سوال کر رہے ہیں، ڈیبیٹ کر رہے ہیں۔ میرے سوال نہیں پوچھنے، سوال نہیں باتیں بول رہے ہیں سر، اپنی باتیں بول رہا ہے، لاجک جو یہ رٹ کے آیا وہی بک رہا ہے، بس وہی بات۔ بھائی یہ دے لو، آپ اب میری باری میں بھاگ رہے ہو تم لوگ۔ نہیں بھاگ نہیں رہا ہوں، آپ خلاف ورزی کر رہے ہیں نا، آپ خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ میرے باتوں کا جواب دینا، دلیل پیش کرے نا، دلیل پیش کرو نا، جو مطالبہ کیا گیا۔ وقت دے رہے ہیں
जो मुतालबा किया गया उसका दलील जवाब दे दो ना, बस काम आप खत्म हो अपनी जाए। लॉजिक अपने पास रखें, दलील से बात करें। हाँ तो दलील से बात कर रहा हूँ ना भाई, मैं कहाँ कह है? रहा हूँ तो ये कॉमन सेंस है, वो लेके क्या करूँ, कॉमन सेंस तो बहुत है। तुम मुझे साबित करो ना कि नबी के सारे बच्चों को नहीं नहीं, वैसा नहीं होता। आप मैंने दलील से दावा बात नहीं करें। किया, मैंने ये दावा ही नहीं किया, इतना बड़ा जहालत दिखा रहा। तुम पहले ये बताओ, मैंने एक मिनट, ये दावा थी, बताओ। यहाँ विरासत इल्मी मुराद है, माली विरासत और इल्मी विरासत है क्या तेरे नजदीक? इल्मी भी हो ना तो सब में बराबर यहाँ बटेगी, बात सब में। विरासत नहीं नहीं, इल्मी की बात हो आप रही है। माली विरासत की दलील दे दें, बात खत्म हो हाँ जाएगी। जी, बस इतना पेश कर मैं दे। कह रहा हूँ, आप पहली बात तो ये इस इतना पुरानी बड़ा आयत में कहीं इतना बड़ा जहालत दिखा रहा है कि माली विरासत को इल्मी विरासत पर कियास कर रहा है। आप दलील पेश कर दे, पहली बात बात खत्म ये- हो जाएगी। ठीक है, चलो आप दलील पेश कर, शाबाश। इल्मी का कसूल क्या है? पहले ये साबित करो कि माली विरासत और इल्मी विरासत दोनों हुक्म के एतबार से शिया मजहब में एक होता है, साबित करो पहले। अच्छा, इल्मी विरासत और नबूवत विरासत का क्या असूल है, ये बताएंगे सर आप? भाई किस असूल से दिए अरे जाते हैं? तुमने पहले दावा किया हो ना, तुम कियास कर रहा, तू साबित कर। तुम साबित करो ना भाई, तुम कह रहे हो कि असूल अलग हैं, तो साबित करो असूल अलग कैसे हैं, बताओ मुझे, दिखाओ कहाँ पर असूल अलग ये है? ना तो तू अलल कह रहा ना कि मुद्दई माली के जिम्मे होता है माली विरासत बात जो करना। होती है वो तमाम को मिल जाती है, इसलिए अंबिया जो उसके बेटे होंगे सबको मिल जाएगी, कहाँ जरूरी है? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस सुलेमान दाऊद, हजरत जी। सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के वारिस बने, तो उनके तो 19 बेटे थे, तो सब नबी थोड़ी बन गए। बासित भाई, ठीक है, तो इनसे वही एक सिंपल सा सवाल कीजिए। जहाँ दुआ की गई तो अल्लाह ने इंतखाब किया दुआ, तो उन्होंने भी बना दिया, तो ये जरूरी थोड़ी है जो बेटा होगा वो अल्लाह विरासत। इंतखाब करता है, अल्लाह इंतखाब करता है, या वो तुम मान गए हो, ठीक है। अब पहली बात तो ये है कि अगर तुम विरासत वाले रखते हो ना नबूवत, तो भाईजान सारे बच्चों को विरासत में नबूवत मिलनी चाहिए थी। फिर अगर विरासत का एक असूल होता है कि हर एक बच्चे को बराबर मिलती है, अगर तुम कहते हो कि नहीं कहाँ अल्लाह इंतखाब करता है, तो भाई फिर अल्लाह ही इंतखाब करता है, विरासत में कभी नबूवत नहीं मिल सकती, फिर अल्लाह ही इंतखाब करता है, मानो फिर अल्लाह नबी बनाता है, मानो अरे फिर। भाई कहाँ से देखें आप मानो ना माली फिर- विरासत की दलील देंगे या नहीं देंगे? आप दलील देंगे? मैं तुमसे सवाल कर रहा हूँ, तो जवाब तो तुम पहले तुम दोनों माइक बंद करो ना, मुझे जिसके साथ डिबेट है वो बात कर रहे हैं ना, बस तुम लोग क्यों माइक खोल रहे नहीं हो? नहीं, मैं बात नहीं कर रहा, बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा दलील पेश कर देना, जो मुतालबा किए हो आपसे वो दलील पेश कर दे, बात खत्म हो मैं जाएगी। क्या- लंबी मैं बहस की दलील करना। कुरान से पेश कर रहा हूँ ना, मैं दलील कुरान से पेश की है। कहाँ पेश माली विरासत कहाँ जिक्र है वहाँ? और जो तूने उसका जिक्र नहीं है। जिस लफ्ज से इस्तेमाल किया ना, मैंने तेरे धर्म से उसको तोड़ दिया है, अब उसका कोई जवाब दो। आपने कोई रेफरेंस स्कैन नहीं दिखाया मुझे, तफसीर आप कह रहे हैं तफसीरें दिखाई हैं, स्कैन दिखाएंगे जरा आप? आदिल भाई जरा इसको स्कैन दिखाइए, जवाब देगा। स्कैन भेज आपको दीजिए, भेजा आप मेरे को भेज दीजिए, मैं शेयर दिखाता कर दीजिए तो जरा। सनद भी दिखाइएगा साहब, सनद भी भेजिए, साबित आप करिएगा। स्कैन भेजिए, मैं दिखा देता हूँ, भेजिए अपने मन से कयास भेज दिए आप। एक मिनट दिखाता हूँ सब। शेयर स्क्रीन कर दीजिए, हाँ, वो हाँ। स्कैन ओपन करके। जी जी, अरे यार नीचे से ऊपर स्लाइड कीजिए। हाँ, एक मिनट, ये अरबी इबारत दिखाता हूँ ना, उर्दू दिखाता, अरबी से यतीम है ना वो बंदा। नहीं सनद मांग रहा ना, पढ़वाइए ना जरा, सनद कर रहा, चिल्ला रहा। देखो पढ़ो, सनद पढ़ो, जरा करो, चलो जरा करो अब। तो खोलो तो सही ना, खोलो तो सही। हाँ? हाँ ठीक है, एक मिनट सब्र रखो, एक मिनट सब्र रखो। अहमद इब्न इदरीस, गूगल ट्रांसलेट करेगा इंग्लिश में अब। तो तुम्हें मसला हो रहा है, तुम्हें मसला हो रहा है, एक मिनट सब्र। अहमद इब्न इदरीस अन मोहम्मद इब्न अब्दुल जब्बार। अब बोलेगा वो चीज नहीं लिखा हुआ है। वरिस सुलेमान वइन्ना वरिसना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वइन्ना। नबी जो विरासत मांगे, तमाम औलाद को विरासत, नबूवत की विरासत मिलनी चाहिए, कहाँ का उसूल है? देखिए ये सनद दिखा दिया, अब इस पर जरा करके दिखाओ, उसके बाद अगर इसको समझ में कर लो ना भाई, सब्र कर लो, कर रहा हूँ मैं, सब्र करो जरा, मुझे खोलने तो है पर। जरा व तादिल इस्तेमाल कर रहे हैं। देखिए आदिल भाई ये बोला कि जहाँ विरासत का लफ्ज आता है वहाँ माली भी होता है, ठीक है, तो यहाँ भी है कि हजरत सुलेमान के वारिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने, यहाँ विरासत का लफ्ज है, तो मैं पूछ रहा हूँ कि कौन सा माली विरासत हजरत सुलेमान का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला है? कोई नहीं मिला है। तो जाहिर से मतलब है कि यहाँ जो इल्म की विरासत मुराद है, और आगे में वजाहत भी मौजूद है।
हाँ, तो इसका इसका तो ये बात इन्नल गलत साबित होगी। इल्म मा यहदसु बिल्लैल वन नहार। या अबा मोहम्मद लैस हादा हुवल इल्म। अरे क्या हुआ? जब तक उर्दू पढ़ लो तुम, ठीक है? मैं उर्दू भी दिखा देता हूँ। नज़र आ रही है? ये उर्दू है। शेख और खुलैन। ये बात भी हमको समझ में इससे पूछ रहे हैं कि हजरत जकरिया दुआ कर रहे हैं कि मेरा वारिस बना और आले याकूब का वारिस बना, ठीक है? जी। तो जब हजरत जकरिया का एक मिनट। अच्छा, लास्ट लाइन पढ़ना इसकी, लास्ट लाइन। क्या लास्ट लाइन? या अबा मोहम्मद लैस हादा हुवल इल्म इन्नमा। लास्ट लाइन पढ़ना। लास्ट क्या पढ़ो, लास्ट लाइन? मैं पढ़ता हूँ, ठीक है? इन हादा लहुवल इल्म फ़क़ाल या अबा मोहम्मद लैस हादा हुवल इल्म इन्नमल इल्म मा यहदुसु बिल्लैलि वन्नहारि यौमन बियौमिन व साअतन बिसाअह। चलो अब जवाब दो, अब भागना मत, चलो पढ़ दी चलो। इसमें इसके लास्ट लाइन पर लिखा हुआ है अबू बसार कहते हैं जी इंडीड दिस इज नॉलेज। ऊपर जो आपने सारी लाइन पढ़ी है उसके बाद वो कहते हैं कि ये सब नॉलेज है, मतलब कि यही अकल है। अबू मोहम्मद इसमें क्या कहते हैं, उसी लाइन पे लिखा है अबू मोहम्मद कहते हैं नहीं, ये नॉलेज नहीं है। नॉलेज वो होती है जो रात को मिले, दिन को मिले, सुबह मिले, शाम को मिले और हर घंटे को मिले, उससे नॉलेज कहते हैं। इसी में ही आपकी जड़ा हो गई है। पढ़ लें जरा लाइन अगली। कहाँ तो कहाँ इसमें कहाँ कौन सी बात का तू रद्द कर रहा है? कहाँ है? कहाँ? यहाँ पर नॉलेज की बात हो रही है, इसी में ही इसके अंदर ही लिखा हुआ है अबू बसार ने बोला है कि ये अकल होती है, यही नॉलेज है। मतलब कि उसने पूरा ये पैराग्राफ पढ़ा है, तो आपने भी पढ़ा है। अबू बसार, अबू बसीर। तो एक तरफ अबू बसीर है और एक तरफ इसके इमाम मासूम है, तो इमाम मासूम की बात मानी जाएगी या अबू बसीर की बात मानी जाएगी? हाँ, आप फैसला करके बताओ। वइंदहु अबू बसीर। फ़क़ाल अबू अब्दुल्ला किसकी कुनियत? इमाम जाफर सादिक, तेरा छठा इमाम। जवाब लाओ। हालांकि मेरा ये सवाल नहीं था, मेरा सवाल ये था, इसमें लिखा है कि हजरत सुलेमान के वारिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा माली विरासत मिला? वो मेरा सवाल था इससे। भाईजान ये हमारे इमाम ने ही उसे बोला है, जिससे हमारे इमाम ने उसे बोला है। क्या इमाम ने बोला? क्या इमाम ने बोला? अरे तू बोलना क्या चाह रहा है? मैं पूछ क्या रहा हूँ, तो बोल क्या रहा है? चलिए बासित भाई, इनकी जो पिटाई हो गई काफ़ी है, इनकी जवाब नहीं दे रहे हैं, इनकी रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब। इतना सिंपल सा सवाल पूछ रहे हैं कि यहाँ पे लिखा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के वारिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बने, तो यहाँ कौन सी माली विरासत सुलेमान अलैहिस्सलाम की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली है? ये सवाल है मेरा। कौन सी मिली? अकल की। अकल की यानी माली विरासत नहीं है, यानी खुद इनकार कर दिया ना, माली विरासत नहीं। चलो बहुत अच्छा। अच्छा ओके, एक मिनट सबर कर ना, सबर कर। तो यहाँ पे कुरान का कहाँ पे आ गया ताल्लुक? अरे कैसा जाहिल आदमी है तू। कह रहा था जहाँ विरासत आता है वहाँ विरासत माली मुराद होती है, तो यहाँ तो विरासत का लफ्ज है, लेकिन यहाँ माली विरासत नहीं। तूने खुद तस्लीम कर लिया, तेरी बात कर रहा, तू खुद कर रहा है ना। सबर कर। पहली बात तो ये, यहाँ पे बात, एक मिनट सुनो, यहाँ से बात हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है नबी से नबी की, ठीक है? अब नबी से नबी क्या है? यहाँ पे बात हो रही है आगे नबियों की बात हो रही है, यहाँ पे उनका बेटों की बात नहीं हो रही, नबी से नबी की बात। अगर इनके बेटे बात नहीं, मैं तुझसे क्या सवाल कर रहा हूँ, तू क्या बक रहा? पागल वगैरह है कि मैं पूछ रहा हूँ कि यहाँ लिखा है व इन्ना मुहम्मदन वरिथ सुलेमान, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वारिस बने सुलेमान अलैहिस्सलाम की। तो जब वारिस बने तो कौन सी माली विरासत मिली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुलेमान अलैहिस्सलाम की? ये सवाल है, जवाब दो। जवाब दो जल्दी से, फटाफट, भागो मत। अब ये कहा था ना विरासत, जहाँ वारिसा विरासत का लफ्ज आएगा वहाँ माली विरासत। हाँ, इनका दावा था। इस्लाम ने खुद तूने कहा, रिकॉर्डिंग मौजूद है। हाँ, रिकॉर्डिंग, दावा भी किया बंदा। इस्लाम ने क्या, नबियों की जो अक्ल होती है, नबियों की नबूवत की जो अक्ल होती है, जो नबियों को मिलती है, ठीक है? वो माली विरासत है, तूने तो खुद मान रहा, खुद रद्द कर रहा। सबर कर। माली विरासत की बात करते हैं, सुनो, मैंने दूसरे याद दिया है, तुमने दूसरे याद की तफसीर दी है, ठीक है? मैंने उस याद की बात ही नहीं की। पहली बात तो ये तूने जो दावा किया ना कि विरासत जहाँ लफ्ज मुतलक बोला जाएगा वहाँ माली भी शामिल हो जाता, तेरे अल्फाज हैं
ठीक है, यहाँ पे उसका रद्द हाँ है। किया मैंने तेरे इस रिवायत से। हजरत जकरिया कहाँ पर है यहाँ पे? ओ कैसा आदमी है, समझाइए अरे आबिद कैसा भाई। आदमी यार यहाँ यार। पर हजरत दाऊद से हजरत सलमान को, हजरत सलमान से हजरत मोहम्मद को क्या मिली है? नबूवत की अकल मिली है। जो नबियों के पास अकल होती है वो हो जाती है। अरे तो तू खुद मान रहा ना, यानी विरासत हाँ। का जब लफ्ज आता है तो उससे माली विरासत मुराद नहीं होती है, जैसे तू मान रहा है, ठीक है। जी ओ भाई यहाँ पर, ओ भाई अजीब बंदे हो। अच्छा, हजरत सलमान अलैहिस्सलाम में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कितना सदियों का फर्क है? तो वही तो बहुत सदियों का फर्क है, तो फिर वही तो माली विरासत कहाँ से मिली? कहाँ नहीं मिली मिली? है ना, तो तू खुद इनकार कर रहा हाँ, है। तो सही यार, तो मतलब ये नहीं ना है माली विरासत का। यहाँ पे नबूवत की नॉलेज की बात हो रही है यहाँ पे। तो तो मैंने याद कोई और दिखा माली विरासत की तो नफी हो गई ना। हाँ, माली विरासत का नफी होगी ना। कोई और है, आप दिखा रहे हो, मैं तुम्हें कोई और दिखा रहा हूँ। अरे व ये नहीं इन्ना समझ पा- सुलेमान देखो, तूने पेश वरिस किया- सुन, वरिस तूने पेश दाऊद। किया था ना यरिसुनी व यरिसु मिन आली याकूब, तो मैंने कहा यहाँ इल्मी विरासत है तेरे घर का। तो जी। तू कह रहा जहाँ विरासत का लफ्ज आता है वहाँ माली विरासत मुराद होती, मुतलकन माना मुराद होता है। तो मैंने यहाँ से दिखाया कि यहाँ विरासत का लफ्ज मौजूद है, लेकिन यहाँ माली विरासत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मिली। तू खुद मान रहा है ना, तो ये तेरे बात कर रहा है, तो खुद कर रद्द रहा है। रद्द हो गया ना यहाँ से। चलिए रिकॉर्डिंग में डाल देता हूँ, बासित भाई इनके पास जवाब नहीं है, ठीक है। समझ में नहीं आ रहा, खुद तैयारी कुछ करके आया नहीं, जो रट्टा मारा वही बक रहा है। एक मिनट में अभी मैं गूगल मीट पे आता हूँ, ठीक है। माइक म्यूट बंद कर दिया, अभी भाग गया। हाँ रिकॉर्डिंग कर। नहीं पे मैं समझ रहा था। एक मिनट डालिए, रिकॉर्डिंग डालिए। एक मिनट हो जाइए। फिर ये जरा इसकी सनद साबित करेंगे आप? जरा मुझे एक मिनट सनद साबित करेंगे अरे इसकी? जरा कर, जरा करो। जरा बता तो पहले, पागल इंसान कैसा इंसान है तुम। पहले सनद जरा साबित करेंगे। जरा करबे नहीं किया। चलो वो छोड़ो ना, तुम ये अपने उसूल से भी जाहिल है, ठीक है। अल्लाह की कसम मजाक नहीं करे, इतना बड़ा जाहिल है। उसूल काफी की तमाम रिवायतें रिकॉर्डिंग सही में है, मुल्ला बाकी मजलिसी के लगे। रिकॉर्डिंग में रोक दो ना मैं खबर ही नहीं। बासित भाई, रिकॉर्डिंग रोक देता हूँ, ठीक है। रोक दिए। हाँ आए थे फलक पे बात करने के लिए, कुछ झोली में ये नहीं है। भाईजान जहाँ पर तुमने साबित करना पूछ रहा हूँ तुझसे, सनद क्या तो है? मतलब आपका ये इमाम नहीं, आप ये मानते हैं? कैसा अरे बेवकूफ कैसा आदमी है। बेवकूफ़ इंसान है, मैं कह रहा हूँ। आप देखो हसन अपनी किताब है, सुन लो ना, सुन लो एक उनसे क्यों नहीं मिनट। होगी भाई? उनसे क्यों नहीं होगी? उनकी अपनी किताब है। हसन अल्लाह यारी जब वो दलील पेश करता तो सनद पढ़ के सुनाता, तो सनद सुनो, जाहिल कहेंगे उससे भी नहीं और सीखता। सनद तफसीर में कौन सी यार अजीब बंदे, सनद अरे में कौन सी जाहिल क्या तफसीर औलाद, होती है? तफसीर दर मौसूल पेश करता है हसन अल्लाह यारी, सनद पढ़ के सुनाता है। सनद तो तू सनद सुनाना, सनद कहाँ है इधर? एक मिनट हाँ सब्र देख करो, मैं देख यहाँ देख पे तुम्हें तफसीर एग्जांपल दे देता हूँ। देख तफसीर मतलब यहाँ पे तफसीर कुर्तुबी देख ले, उसमें सनद है ना। अहसन अल बयान उर्दू, ठीक है, ये आपके सामने एक और है। अब यहाँ पर मेरे सनद बताओ, सनद कहाँ पर है? अरे इसका तर्जुमा की गई है, ठीक है। ये इसका अब ये तर्जुमा। और किताब है, ये और किताब है, ये और किताब है। अरे अच्छा तफसीर अहसनुल बयान में क्या तफसीर की गई, वही पढ़ के सुना दे ये चल। पढ़ सुना दे चल। हाँ इससे मुराद नबूवत बादशाहियत की वारसत है। यानी माली विरासत नहीं है। माशाअल्लाह, बहुत ये माशाअल्लाह, और माशाअल्लाह। पुरानी आयत की तफसीर है, ठीक है, लेकिन मैं तुम्हें माशाअल्लाह, एग्जांपल दे रहा हूँ। माशाअल्लाह। देखो, अपने खिलाफ क्यों दलील लेकर आ रहा है, अपने खिलाफी दलील पढ़ रहा है। मैं कह रहा हूँ वो छोड़ो, ये दूसरी आयत के ऊपर तफसीर है, ठीक है, उस आयत के ऊपर नहीं है। मुझे पहले बताओ कि यहाँ पर तफसीर का सनद कहाँ पर है? अरे अबे बेवकूफ, हाँ, ये तो तो खुद हाफिज सलाउद्दीन यूसुफ ने तालीफ की है, लिखी है, तो वहाँ हाँ। सनद थोड़ी। मैं पूछ रहा हूँ वो तफसीर सुफियान सौरी से इमाम सुफियान सौरी रहमहुल्लाह से साबित है या नहीं है, मैं पूछ रहा हूँ। किससे किससे? ये तफसीर साबित है या नहीं साबित है, पूछ रहा हूँ। किताब लिखी तो साबित तो होगी ना फिर। अरे यार कैसे डॉक्टर साहब इसको तफसीर जैसे तफसीर इब्ने अब्बास भी है, लेकिन अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से वो साबित नहीं है। आप बताओ। तफसीर इब्ने अब्बास भी है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से साबित नहीं है। एक मिनट फिर रुको, फिर एक मिनट रुको बस। फिर सनद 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 किधर है? सनद लाओ भाई मेरे। सनद का भाई पहले भी तो दिखाया है, सनद नहीं होती। सनद नहीं होती। अरे सनद नहीं रहेगी तो इस्लाम में जो मन में आए वो करेगा। रिकॉर्ड करिए तो ठीक है साहब, जो पढ़ना पढ़ा तू। आप पढ़ो। ये जहालत की हद होती है, अगर कोई भी अगर शिया आलिम सुनेगा ना तेरे बात पे हंसेगा। सनद नहीं होती।
पढ़ ठीक है वो देख लेंगे, वो हम देख लेंगे, आप हंसेंगे तो हम पे हंसते हैं, ठीक है भाई। हाँ, वो रिकॉर्डिंग में किया। ये शिया आलिम को मैं भेजूँ तो शिया आलिम बोलेगा कौन बड़ा इतना बड़ा जाहिल इंसान है जो सनद नहीं बता रहा, सनद नहीं होती। अल्लाह अकबर। अच्छा बासित भाई वहाँ देखिए इब्न कसीर इसकी तफसीर में कह रहे हैं अला मीरासिन नबुव्वा, इससे मुराद नबूवत की विरासत ये है। खाली इसे नहीं है। अच्छा इनकी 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 अथेंटिटी की बात ये है, किसकी अथेंटिटी किस लिए है, क्योंकि पहली बात तो ये भाईजान ये खाली ए जगह पर नकल नहीं हुआ हुआ, ठीक है। ये किस नकल किया है, ये इब्ने अब्बास ने नकल किया है। क्या मतलब? सनद इन्होंने नकल नहीं किया, इन्होंने नकल नहीं किया, इन्होंने नकल नहीं किया। अच्छा सनद समझते हो, सनद किसको कहते हैं? फला फला हाँ सुना हाँ फला मुझे पता है, तो लाओ ना। भाई मैंने तुम्हें एक मिनट फिर छोड़ो इसको, छोड़ो एक मिनट, तुम्हें मैं दिखाता हूँ। ये है जी भाईजान तफसीरुल, एक मिनट रुको मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, एग्जांपल तुम्हें दे देता हूँ मैं। इस सनदी में क्या फर्क है और उसमें गैर सनद में क्या फर्क होता है, मैं तुम्हें दिखा देता हूँ। ये समझाएगा अब हमको सनद क्या होता है। सनद क्या होता है हमको समझाइए। तफसीरुल तबरी, एक मिनट तफसीर, एक मिनट रुक जाओ यार। तफसीर तबरी अभी तुम्हारी पता साहब लगा लेते हैं। तफसीर तबरी खोले तो वहीं पिटाई खाएगा। चलो दे लेते हैं, एक मिनट मैं उस पर बता रहा हूँ ना। तो पढ़ के सुना दे तफसीर तबरी में क्या लिखा है उस आयत की तफसीर में, तेरा जनाजा वहीं निकल ये जाए। भी है तफसीर है, क्या है? क्या है? माली, यहाँ पे माली विरासत की बात हो रही है। इस्माइल बिन खालिद मुदल्लिस से सनद इस्माइल में। बिन खालिद मुदल्लिस है सनद में। गया चलो ठीक है, ये तो पता है, ओके। गई गई क्या गई। पता है तुझे मुदल्लिस किसको कहते बता तो। मुदल्लिस किसको कहते हैं पता है? ये ऊपर पढ़ लो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है, ये बस हमारे लिखा टेस्ट में। क्या चलो लिखा हुआ है? ओके ओके ठीक है ठीक है ओके जी। इस्माइल बिन खालिद मुदल्लिस। माशा मुदल्लिस किसको बोलते हैं? मुदल्लिस किसको बोलते हैं बताओ ना। मेरा यहाँ पे तुमने जाकर टेस्ट लेने आए हो। तो बोला ना ठीक है। ओके जी। तुझे जब अहले सुन्नत का मौकिफ नहीं पता है तो क्यों बड़बड़ कर रहा है? अब मैं देखा हूँ अहले सुन्नत में क्या लिखा, भागेगा, भागना मत। ठीक है थोड़ा सब्र करो। ये है तफसीरुल तबरी जामे बयान, ठीक है जी। ये दूसरी हदीस है। क्या हदीस है? वही रावी है, मुदल्लिस है, वही रावी है। इस्माइल बिन अब्दुल खालिद मुदल्लिस। चलो गया तेरा ये रिवायत, ये भी गई रिवायत। छुट्टी। और कहीं से लाएगा? अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत के ऊपर भी गिरफ्त है और शिया के बुक में भी गिरफ्त है। अरे ये इंग्लिश नहीं चाहिए, सनद दिखाओ, सनद दिखाओ। हाँ तफसीर दुर्र मंसूर खोल, वहाँ क्या लिखा है? हाँ खोल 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 उसको, सनद दिखाओ, सनद दिखाओ। तो वही चीज लेके आ रहा है। वही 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 रावी एक है, मिनट रुकिए। वही रावी है उसमें, वही रावी, वही रावी है। गई गई कोई गई। नहीं। अब मैं डॉक्टर दिखाऊं क्या लिखा है, कहाँ क्या लिखा है? पहली बात तो ये जो दिखाई है तुमने वो तफसीर वाली मानी नहीं, ठीक है। अच्छा मैं तफसीरुल अहसनुल बयान से दिखाऊं क्या? ये तो खुद पढ़ दिया, वहाँ मुराद नहीं है। ओके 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 ओके। आखिरी सवाल है मेरा, चलो ठीक है डिबेट खत्म करते हैं, डिबेट खत्म करते हैं। आखिरी सवाल है मेरा तुमसे, ठीक है। कैसे खत्म करते कैसे हो? खत्म कर? अभी हमारी किताब में क्या लिखा हो सुन के जा। हाँ सुनो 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 सवाल सुनो। तो ये हदीस है जी आपके सामने। सनद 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 सही खरीब और रस्ता है, ये हदीस है वो हदीस है, पागल हो गया। सही मैं पढ़ता हूँ। ज्यादा रात है जी भाईजान, ये हदीस है। ज्यादा रात हो गई, पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं कह रहा हूँ ज्यादा रात हो गई, इनके पास जवाब नहीं है, ठीक है। कॉल कट करिए वो आप। सफर तक करना। अबे बात ये मैंने जब बोला था मेरे पास तफसीर पे मैं बात नहीं करूंगा, पहली बात तो मैं कुरान पे बात कर रहा, वो तुमने पार्ट में रिकॉर्ड ही नहीं किया, ठीक है। अभी मैं शुरू हो रहा हूँ तो बाद में फिर बात होगा। चल हदीस पे बात कर अब, चल चल हदीस पे बात कर। ये देखो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कीजिए तो। रिकॉर्डिंग स्टार्ट पढ़ है, के सुना पूरा। शुरू है इंग्लिश मत रिकॉर्डिंग, पढ़ना, पहले बता दे रहे हैं, रिकॉर्डिंग इंग्लिश शुरू मत है। पढ़ना। और मुझे अरबी नहीं आती सही इतना, मैं गलती कर दूंगा। अबे तो क्यों मुंह उठा के आ गया है? अच्छा चलो ठीक है ना, तो यार तुम अरबी से हूँ, मसला है मुझे, पहले ये बताओ। क्यों क्यों इंग्लिश अबे तो में? क्या पढ़ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। ये सही मुस्लिम की हदीस है,
یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ سن لیں جی، میں مین پارٹ پڑھ دیتا ہوں، باقی اگر آپ نے پڑھنی ہے تو آپ میں پڑھ کے سنا دوں گا اگر آپ نے پڑھنی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی فیملی اپنے گھر والوں کے پاس جب پہنچتے ہیں تو وہاں پہ کیا ان کو ملتا ہے؟ ایک کھجور ملتی ہے. کس پہ؟ بسترے پہ. تو وہ کیا کہتے ہیں، میں نے اسے پکڑا، اٹھایا، اسے منہ میں کھانے کی کوشش کی، تو میں نے اسے باہر منہ سے اس لیے نکال کے پھینک دیا کہ کہیں وہ صدقہ نہ ہو. ٹھیک ہے، پہلی بات تو یہ. اچھا، اب دوسری حدیث ہے، اب آتی ہے جی یہ بھائی جان کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا حسن جو تھے نا، وہ ایک کھجور کھاتے ہیں، کس سے؟ چیریٹی، مطلب کہ صدقے سے. وہ اپنے منہ میں سے کھجور کو ڈالتے ہیں. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اسے پھینکو، منہ سے باہر نکالو، منہ سے باہر نکالو، ہم پہ صدقہ حرام ہے. ٹھیک ہے، ہم پہ حلال نہیں ہے صدقہ. اور یہاں پہ آپ پڑھ سکتے ہیں اسناد الصحیح ہاں ہاں الشرط الشہین. ٹھیک ہے، صحیح ہے یہ، تو یہ بھی صحیح ہے، صحیح مسلم کا ویسی حجت ہے. ہو گئی نا؟ ٹھیک ہو گیا. ہو گئی. ہاں، چلو ٹھیک ہے، بولیے باسط بھائی. اس سے کیا ثابت ہو گیا؟ اس سے کیا ثابت کس ہوا؟ سے کیا ثابت ہوا؟ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ فدق کیا تھا. فدق اگر تم کہتے ہو کہ فدق کیا تھا، فدق ابو بکر کے مطابق صدقہ تھا. ٹھیک ہے، میں تمہیں دکھا دیتا ہوں. نبی کچھ بھی چھوڑتے ہیں وہ کیا ہے؟ صدقہ ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے چھوٹے چھوٹے صدقات کے لیے، جو اتنے چھوٹے صدقات کے اوپر اتنے سخت تھے، مطلب کہ ان کو کھانے تک نہیں دیتے تھے، تو اتنا بڑا صدقہ بی بی کو بنا بتائے کیسے چلے گئے؟ ٹھیک ہے، میرا سوال یہ ہے. بیوی کو، بیٹی کو، ہاں، بنا بتائے اتنا بڑا صدقہ. جب ایک بندہ ہوتا ہے نا، میں تمہیں ایگزامپل دے دیتا ہوں، ایک بندہ ہے وہ ایک چیز پہ بڑی پابندی کرتا ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ، مطلب یہ لیکن اس ہوا سے بھی ایک بڑی چیز ہوتی ہے. علی رضی اللہ، ایک منٹ، علی رضی اللہ. ایک منٹ، عادل بھائی جی روکے رہیے. جی. اچھا یہ بتا، کس کو بنا بتائے گئے؟ کیا چیز ہے؟ کس کو بنا بتائے گئے؟ میں کون ہے؟ تو کہہ رہا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنا بتائے کیسے چلے گئے دنیا سے؟ ہاں وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہاں، بیوی کو بنا بتائے، بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی وفات کو سے نا، بعد میں بنا بتائے بیٹی بیٹی بیوی بیٹی یا بیٹی؟ بیٹی نا. بیوی یا بیٹی؟ او بھائی جواب تو دو نا. یہ تو پتا کس کو بتا کے نہیں گئی، تو کیا کہنا چاہ؟ بیٹی کو بتا کے بی نہیں گئے؟ فاطمہ زہرا کو، بی فاطمہ زہرا کو، محمد حسن کو، ہاں، اب تو مولا آیا علی اونٹ کو، پہاڑ کے کسی کو بھی. نیچے، اب تو اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا. ٹھیک ہے، ہو گیا. ہاں ہاں، اب اس کا جنازہ نکلے گا. ہاں چلو نکالو. ریکارڈنگ کیجیے گا ہاں، عادل بھائی، ریکارڈنگ ٹھیک ہے؟ شروع ہے، ریکارڈنگ شروع ہے. او بھائی کتنے بڑے بغیرت انسان ہو، میری ریکارڈنگ کیوں نہیں کر رہے بیچ میں؟ نہیں نہیں، ابھی ریکارڈنگ چل رہی ہے، ریکارڈنگ چل رہی میں ہے. خدا کی قسم ڈبیٹ چھوڑ کے میں جا رہا ہوں، اللہ حافظ ہے بھائی. خدا کی قسم 4 آرگومنٹ پیش کیے ہیں، ایک اور بھاگ رہا ہے بھاگ رہا ہے، بھاگ ہم نے رہا ہے. ویسے ریکارڈ نہیں بھاگ رہا ہے. تم کیا کر رہے ہیں؟ تم کر لینا تھا نا، تم اپنی ریکارڈنگ کر لینا تھا. میں نے بولا نا میں ٹیسٹ ڈیبیٹر ہوں، میرے پاس ویڈیو پہ ریکارڈ نہیں ہوتا بھائی. خدا کی قسم میری ڈیبیٹ کال کاٹ کے چلا ارے بھاگو مت یہاں سے، بھاگو مت، ابھی بات چل رہی ہے، بھاگو مت، مجھے پتا تھا یہ بھاگو مت. میں میں تیری بھاگنا بات نہیں، تیری بات بھاگنے ریکارڈ نہیں دوں ہوئی ہے، گا. تیری بات جو ہے وہ ریکارڈ ہوئی ہے. ابھی خاموش بیٹھ. ہاں اب دیکھیے، چلو دکھاؤ. ہاں اب دیکھیے، ابھی میری پچھلی بات میں نے جو 2 آرگومنٹ پیش کیے وہ. ہاں جواب سن لے. سب سے ہاں ٹھیک پہلی ہے، بات یہ ہے سامعین، یہ جاہل مطلق کہہ رہا ہے کہ ایک کھجور ملی، ٹھیک ہے، تو انہوں نے منہ سے نکال لیا کیونکہ صدقہ حرام ہوتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے تھے، یہ بات کیوں نہیں بتائے؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے، یہ حدیث ہمارے نزدیک متواتر ہے مختلف صحابہ کرام سے. حضرت ابوبکر صدیق اس میں مستثنی نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ ہماری کتاب پڑھتا نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ بخاری ہے، اس کے اندر ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت فاطمہ اور عباس رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زمین جو فدق میں تھی اور جو خیبر میں آپ کو جو حصہ ملا تھا اس میں سے میراث کا مطالبہ کیا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا؟ لا نورث ما ترکنا فهو صدقہ. جو انبیاء چھوڑ کے جاتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ صدقہ ہوتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اکیلے مطالبہ کرنے نہیں گئی تھی، بلکہ عباس رضی اللہ عنہ بھی مطالبہ کرنے گئے تھے، جی. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اس میں صرف یہ 2 ہی نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی گئی تھی مطالبہ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں روایت بخاری 4034، اس کے اندر ہے مالک بن اویس روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے
کہ پاک بیوی حضرت عائشہ سے سنا، انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج نے عثمان رضی اللہ عنہ کو ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس بھیجا اور ان سے درخواست کی کہ اللہ تعالیٰ نے جو فے اپنے رسول کو دی تھی اس میں سے ان کے حصے دیے جائے، لیکن میں نے انہیں روکا اور ان سے کہا تم اللہ سے نہیں ڈرتی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں فرمایا تھا کہ ہمارا ترکہ تقسیم نہیں ہوتا، ہم جو چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ بات بیان کرنے میں حضرت ابوبکر صدیق منفرد نہیں ہے، حضرت عائشہ بیان کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور روایت پیش کر رہے ہوں۔ اب پھنس گئے، اب تم بہت برا پھنسے ہو، اب میری چیز میں آ گئے تم۔ چلو آپ خاموش چلو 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 بیٹھا بولنے کی اجازت ٹھیک نہیں ہے۔ ہے۔ اب اچھا میری باری میں پوچھ رہے ہو تم؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی روایت میں نے پیش کی ہے، پھر اسی طریقے سے دو روایت ہو گئی۔ ہاں، اچھا مطلب کہ یہ حدیث کس نے روایت کی ہے؟ ابو بکر نے، عائشہ نے؟ مطلب کہ خاموش بیٹھ۔ اچھا میری باری سوال کر رہے تھے، دو لگے ہوئے تھے، میں کچھ کہہ رہا تھا۔ تو پوری بات مکمل سن لو نا۔ اب سنو تو صحیح۔ ہاں، حضرت عائشہ روایت کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يقتسم ورثني دینارا ما تركت بعد نفقة نسائی ومؤمنة عام فهو صدقہ۔ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ٹھیک ہے۔ کیا اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ قال ارسل الى عمر فذكر الحديث فقلت لكم ان رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قال لا نورث ما تركنا فهو صدقہ، ٹھیک ہے۔ مسند احمد کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ تو اس کو روایت کرنے والے حضرت عمر فاروق، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اور ایک روایت پیش کروں گا کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ خود اس حدیث کی تصدیق کر رہے ہیں اور عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اس حدیث کی تصدیق کر رہے ہیں۔ یہ سنی کتاب ہے نا؟ سنی کتاب ہے نا؟ تو اعتراض سنی کتاب پہ کر رہا تھا نا، تو وہیں سے دکھاؤں گا نا۔ اوکے اوکے، میں بات کروں؟ چلو چلو جاہل دیکھتے ہیں، اگر میں بات کروں۔ ارے باسط بھائی آج ڈبیٹ یہاں روک دیجیے، آج تک یہیں تک رہنے دیجیے، کل بات کیا جائے گا، ابھی اس کے جواب نہیں اس کے پاس۔ پہلی بات تو میرا پوائنٹ کاٹا ہے تم لوگوں نے، ٹھیک ہے؟ ارے پوائنٹ کیا کاٹا یار، رات ہو گئی یہاں پہ 1 بجنے والی ہے، ٹھیک ہے، سونے جا رہا ہوں۔ کوئی رات 1 بجنے بھائی، ابھی تو 12 بھی نہیں بجے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ تمہارے یہاں 12 بج گئے ہوں گے کر لیتا، ٹھیک ہے، چل بول تو۔ اوکے سنو، تو یہاں پر بھائی جان آپ کے مطابق یہ ہے کہ جس بندے کو حدیث پتہ ہونی چاہیے تھی، یعنی کہ بی بی فاطمہ الزہرا، ٹھیک ہے، ان کو نہیں پتا، باقی عمر کو بھی پتہ ہے، ابو ہریرہ کو بھی پتہ ہے، اس کے بعد ابو بکر کو بھی پتہ ہے، عائشہ کی تو چلو ضرورت تھی، وہ بیویاں، بلکہ صرف عائشہ کو پتہ ہے، باقی بیویوں کو بھی نہیں پتا، ٹھیک ہے؟ تو مجھے ایک بات بتاؤ، ان کا حدیث سے کیا تعلق تھا؟ بی فاطمہ کو حدیث کیوں نہیں پتہ تھی جس کو سب سے زیادہ ضرورت تھی؟ مولا علی کو حدیث کیوں نہیں پتہ تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث کیوں نہیں پتہ تھی؟ باقی بیویوں کو حدیث کیوں نہیں پتہ جن کو سب سے زیادہ ضرورت تھی؟ اور اگر تم کہتے ہو یہ میرا اپنا سوال ہے من گھڑت، یہ آپ کے اپنے امام کا سوال ہے، یہ آپ کو دکھا دیتا ہوں میں، آپ کے اپنا امام کیا کہتے ہیں اس کے اوپر۔ آپ کے امام اس سوال کے اوپر چپ بیٹھ گئے تھے، وہ کہتے ہیں اس کا میرے پاس کوئی جواب ہی نہیں۔ آپ کو پتہ دکھا دیتا ہوں میں، 1 منٹ صبر کریں، کال آ رہا ہے ہمارا گھر سے۔ 1 منٹ صبر کریں۔ یہ آپ کا جی ہے، آپ کے سامنے ہے الفہار الرازی، ٹھیک ہے جی، یہ ہے سوال، یہ کون سوال کر رہے ہیں یہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ فہار الرازی الدین سوال کرتے ہیں، ان سے سوال پوچھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ بی فاطمہ، حضرت علی اور حضرت عباس یہ وہ لوگ تھے جن کو سب سے زیادہ ضرورت تھی اس مسئلے کی عقل ہونے کی، لیکن کس کو ہے؟ ابو بکر کو، وہ سوال کرتے ہیں، تو اس کے بعد یہ سوال سے پوچھا جاتا ہے، جہاں پہ وہ جواب دیتے ہی نہیں۔ سوال نمبر 2 باسلاسہ سوال نمبر 2 کر دیتے ہیں وہ اگلے، ٹھیک ہے؟ مطلب کہ آپ کے اپنے بندوں کے پاس سوال کا جواب ہی نہیں ہے۔ چلیں سوال کا جواب دیں اس کا۔ فخر الدین رازی یہ تفسیر لے کے آئے۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلی بات یہ فخر الدین رازی کا جو حوالہ پیش کیا، وہاں یہاں لکھا ہوا الگ الگ احتمال جو وہ نقل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی اس کی باتوں کا جواب دیتے، کہتا ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ ہونا چاہیے، تو پتہ ہی نہیں۔ ایسا بیوقوف آدمی ہے، دیکھیں سنن الکبریٰ للبیہقی، ٹھیک ہے، اس کے اندر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ خود حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے سے بڑا عالم سمجھتی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ مسند یہ شیعہ کے تعلق ثابت کرنا ہے، یہ چیز شیعہ کے تعلق ثابت کرنی ہے۔ مار کھائے گا آپ کو۔ ابھی تو ہماری کتاب پہ اعتراض کر رہا نا، سن
حضرت نا بھائی فاطمہ دیکھو نہیں، وہ نہیں۔ پرانی باتیں تھی وہ سمجھ آتی ہیں، نہیں، یہ نہیں۔ چیزیں تمہیں شیعہ کتاب سے ثابت ہے دیکھیے تب مانی جائیں گی۔ تو اعتراض کر رہا سنی کتاب پر، حدیث کہہ رہا پتہ نہیں تھا حضرت اچھا فاطمہ خود ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بی مسند فاطمہ عالم احمد کے مانتی اندر تھی، بی فاطمہ اس بی ایک منٹ، بی فاطمہ عالم مانتی تھی، بی فاطمہ عالم ارے مانتی تھی بڑا۔ یار بھائی وہ میرے سن لو نا، ہاں مانتی تھی باسط بھائی آگے اصول پڑھو، میں، آگے پڑھو، باسط بھائی اصول میں کیا ہاں طے ہوتی ہے، اصول میں کیا طے ہوتی ہے، بولے نا سنی بک پیش کریں گے، اصول میں طے ہوئی تھی نا، ہاں ہاں تو بھاگ کیوں رہا اب؟ اب چلے دیکھیں پڑھے یہاں آگے پڑھے، یہاں پر اب میں روایت ہے کہ جب نبی صلی اللہ مسند احمد امام احمد بن حنبل روایت نمبر 14 جب حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال ہوئی تو حضرت فاطمہ نے حضرت ابوبکر صدیق کے پاس ایک قاصد کے ذریعے پیغام بھیجوایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث آپ ہیں یا نبی کے اہل خانہ؟ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ ہی ان کے وارث ہیں۔ حضرت فاطمہ نے فرمایا نبی کا حصہ کہاں؟ حضرت ابوبکر صدیق نے جواب دیا میں نے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا، پھر وہی والی حدیث سنائی، ٹھیک ہے۔ تو آگے کیا فرماتی ہے حضرت فاطمہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو آپ نے سنا آپ اسے زیادہ جانتے ہیں، فقال فانت یہ اچھا تو آپ آپ زیادہ سے جانتے ہیں زیادہ، تو ناراض ہاں ناراض سنیں کیوں ہوئی آپ تھی؟ ناراض زیادہ جانتے ہیں، چنانچہ اس کے بعد انہوں نے ان سے مطالبہ چھوڑ دیا۔ فقالت فانت وما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلم، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، پھر انہوں نے مطالبہ چھوڑ دیا۔ یہ والی روایت وہاں اعلم ثم رجعت سنن الکبریٰ للبیہقی کے اندر یہ روایت الفاظ ہیں کہ وہ واپس لوٹ گئے۔ ابھی تک کوئی نہیں دکھائے اس سوائے ایک کے۔ عادل بھائی اسکین دکھائیے اس کو۔ وہ چلیں ٹھیک ہے، چھوڑیں اسکین چھوڑ دیں، اسکین چھوڑ دیں، آپ اسکین نہیں چھوڑ نہیں دیں نہیں برانڈ بھائی آپ۔ ابھی تیرا جنازہ نکالیں گے، ابھی رک، ابھی اور روایت، ابھی ایک علی منٹ، رضی اللہ عنہ والی پارٹی۔ دکھا تو رہے اس دکھا سے دے، پتہ چلا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میراث ماننے گئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دکھاتے نے ہیں، ایک منٹ، حدیث سنائی تو کیا فرمایا کہ آپ زیادہ جانتے اور واپس لوٹ گئے، یعنی بالکل حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ مطمئن ہو گئی، ٹھیک ہے۔ یہ رافضی لوگ اچھا کہتا ہے کہ ناراض نہیں ہوئی۔ دیکھیے یہ آپ کے سامنے حدیث ہے، وہ حدیث صحیح ارے ٹھیک ہے جی۔ دیکھو دیکھو نظر آ رہا ہے، اعلم ثم رجعت، نظر آئی؟ ہاں کدھر؟ عربی لفظ نیچے میں دیکھو، ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلم ثم رجعت، انت میں یہاں پہ ورسول اللہ اعلم پڑھ ثم لیتا ہوں، رجعت، جی ہاں دیکھو، آپ اچھا رسول جی اللہ سنیں، سے ہم زیادہ جانتے پھر وہ لوٹ گئی۔ دیکھ اور لیے، سنو تو صحیح نا، صبر کرو، پورا سنو، ابھی پورا سنو، میرا پورا سنو، ابھی کہاں ہوا، ابھی روایت پیش کرنے دے، ابھی علی رضی اللہ عنہ کی روایت پیش کرنے دے، ابھی بھاگ مت۔ آپ چلو ٹھیک زیادہ ہے، کرو کرو جانتے آپ، ہاں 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 وہ بھیجیے علی رضی اللہ عنہ، کرو بھیجیے کرو، میں بھیجیے، نہیں کروں گا۔ وہ بھیج دیجیے، آپ اسکرین شیئر کرتا وہ ہوں، وہ بہت لمبا روایت ہے، اس میں بتا رہے ہیں کہاں سے پڑھا ہے، نیچے میں ٹھیک ہے۔ دکھا دیں گے ہم آپ کو، نیچے میں دکھا دیں، بخاری 3094، مسلم 1757، وہی والی جس میں حضرت علی، یہ حضرت عباس اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جو اختلاف ہوا، ٹھیک ہے۔ اچھا بخاری تو دکھاتے کیا ہیں، اس کے ساتھ؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور عباس رضی اللہ عنہ کا جو اختلاف ہوا جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، یہاں پہ کیا ہے کہ آپ کی خدمت میں کتنا صحابہ تصدیق کر رہے تھے گھامر سن، یہاں پر دیکھیں کیا ہے کہ آپ کی خدمت میں کون کون آئے؟ سیدنا عثمان، سیدنا عبد الرحمن بن عوف، سیدنا زبیر، سیدنا سعد ابن ابی وقاص، یہ صحابہ کرام۔ یہ لیجیے حدیث، اس میں مولا علی کو جو بولا گیا جھوٹا سیاکار دھوکے باز خائن، ہاں جھگڑے کے کون سے عذاب، والے الفاظ دکھانے ہیں؟ یہاں سے اتعلمون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ کیا تم نہیں جانتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نورث ما ترکنا صدقہ، کہ انبیاء کی وراثت نہیں ہوتی صدقہ ہوتا؟ قالوا نعم، سب نے کہا ہاں، یعنی تصدیق کی یہ حدیث ہے۔ کون کون؟ عبد الرحمن بن عوف، زبیر رضی اللہ عنہ، عثمان رضی اللہ عنہ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ۔ پھر یہ کس کے طرف توجہ ہوں؟ حضرت علی اور عباس رضی اللہ عنہ۔ پھر ان سے پوچھا اتعلمون ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال لا نورث ما ترکنا صدقہ، قال نعم، انہوں نے فرمایا ہاں۔ کون؟ حضرت علی اور عباس، یعنی تو خود مان رہے کہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو جی یہ جاہل کہہ رہا تھا کہ علی رضی اللہ عنہ کو پتہ ہی نہیں ہے حدیث، پتہ ہے، روایت میں صاف لفظ موجود ہے۔ اچھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی مولا علی کو حدیث پتہ ہونے کے باوجود بھی مولا علی پھر بھی بی بی کو جانے دیا، آپ کا یہ کہنے کا مطلب ہے؟ کہاں جانے دیا؟ کہاں جانا دیے؟ فدیہ کا مطالبہ کرنے۔ تو یہ ثابت کر کے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پتہ تھا کہ حضرت فاطمہ وہاں گئی ہے تم مانگنے نے کے کیا لیے۔ نا، تم نے بھی بولا ہے، تم نے بھی بولا ہے۔ کیا میں نے تو روایت پیش کی ہے۔ میں
तू जो बात कर रहा है उस पर दलील दे ना, मैं जिस तरह दलील दे रहा हूँ। देखो ठीक भाई है। मेरे साबित रखिए। सैयद सैयद क्या नाम है, ये जो बात और बोले हैं वो जो बात बोले दलील से बोल रहे हैं, आप बात जो बोले दलील लाओ ना, दलील लाओ। देखिए ओके, मैं आदिल आपको भाई, आदिल भाई सुनिए, जी ये क्या क्या बका, ये बका पहले की ये हदीस। अब सुन ना, बुखारी की। अभी उधर आएंगे, उधर तेरा जनाजा निकल जाएगा। अभी सुन, इसने पहले ये तराज किया कि अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के अलावा किसी को हदीस मालूम ही नहीं है। तो हमने इसको दिखाया हजरत आयशा से, अबू हुरैरा रजी अल्लाह, इतने हजरत अब्बास, ये सब तस्दीक कर रहे हैं बीवी को सर। क्यों नहीं है? बीवी को क्यों नहीं अब है? बीवी को क्यों नहीं मुतवातिर है? हदीस को ये फातिमा बताओ, ज़रा क्यों नहीं है? मुतवातिर हदीस को तुम बताओ, इनकार कर रहे हैं और वहाँ। जिन उलमा ने मुतवातिर हदीस पर किताब लिखी है, उन्होंने इसको ये हदीस को उसमें दर्ज किया है, यानी मुतवातिर रिवायत है। इसमें अली रजी अल्लाह अन्हु भी शामिल है, बताओ। अली मेरा सवाल रज़ी ये अल्लाह है को तस्दीक कर रहे हैं। बीवी वही वही बीवी वही फातिमा, मौला अली, मौला अब्बास, मौला हसन, मौला हुसैन क्यों नहीं पता थी? तो इतना बताओ। और आप अली रजी अल्लाह उनको पता है, अब्बास रजी अल्लाह उनको पता है। अरे यार पता है उनको ये हदीस है? बासित भाई, बासित भाई एक मिनट, आप यह डिबेट रोक दीजिए, बहुत ज़्यादा रात हो गई। पता है तो फिर ए सैयद क्या नाम है, उनको पता है तो फिर भी उन्होंने बीवी फातिमा को जाने डिबेट दिया। रोक, उनको आप पता है लोग फिर उन्होंने बीवी फातिमा को जाने डिबेट दिया। रोक दीजिए, ठीक है, मैं जा रहा हूँ। कहाँ जा रहे हो? रुको सही ना, अब असल हदीस तो पढ़ के जाओ ना, वो सही अरे बुखारी भाई जो मेरे पढ़ी है तुम तुमने। जवाब दे ही नहीं अच्छा रहे, जी। तुम तो जवाब नहीं दे रहे, खाली बस इधर उधर अच्छा सुनो, उसके खुदो अंदर के एक उमर हैं अली और हजरत मौला अली और अब्बास की तरफ, और कहते हैं अबू बकर ये सच या सच्चा, मतलब कि यहाँ पे इमाम बुखारी साहब खा गए लफ्ज़ यहाँ पर से झूठा मुकार वाले। कहाँ पे कह रहा है कि खा गए हैं? ये पढ़ें जी, ये आपके सामने सही बुखारी है, सही बुखारी अबे है। और जाहिल, यहाँ पे किसी रिवायत में मुख्तसर होता है, किसी में अल्फाज ज्यादत होती है, तो क्या खा गया ये अब बेवकूफ इसमें क्या कहीं? है, यहाँ पर कौन मुड़े हैं? हजरत उमर साहब मुड़े हैं अली और अब्बास की तरफ, और उनको बोला है कि बुखारी में ये रिवायत मुख्तसर, अरे जाहिल आदमी, बुखारी में रिवायत मुख्तसर है, तफसील के साथ सही मुस्लिम के अंदर है। आज तो मैं एक बात कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ, यूट्यूब पे यहाँ जब पर डलाएगी उमर साहब- रिकॉर्डिंग ना, तो क्या तेरे जहालत पे हंसेंगे लोग। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पहली बात तो ये उमर साहब मुड़े हैं अली और अब्बास की तरफ, ठीक है, मतलब कि ये मौला अली ने हजरत अब्बास को नहीं बोला, ना हजरत अब्बास ने मौला अली को बोला है। ये किसने बोला है? उमर ने क्या बोल रहा है? हजरत अली और अब्बास अरे को क्या नाम बोल सही रहे से ले, हैं? नाम सही से ले, अबे नाम मैंने सही मुस्लिम की रिवायत पे की, उसका जवाब दे रहे, घामड़ बुखारी पे जा रहा है। मैं दे रहा हूँ ना, सबर तो करना भाई, सबर कर। अच्छा तो यहाँ पे सबर तो जाता है, सही मुस्लिम खोल। सही मुस्लिम आ गया आपके सामने। अच्छा जी, हाँ। तो ये आपके सामने है जी, I am the guardian of messenger of Allah. God अरबी Muhammad पढ़, demand Abu Bakr अरबी said, पढ़। the messenger of Allah said, what has been your brother is अरबी a पढ़। liar. आदिल भाई देख रहे हैं क्या जहालत दिखा रहा है। अरबी नहीं पढ़ सकते ना, अरबी पढ़ के सुनाओ ना भाई मेरे, गलती सलती पे सही पढ़ो, पढ़ो लेकिन। ऊपर देखिए, ऊपर में लिख रहा है ला नूरा सुमा तरक न फौसा, उस सबको हाईलाइट नहीं किया है, हाँ अपने मतलब के बीच में से काट के निकालता है। एक मिनट रुक जा तो भाई एक अरे इसका जनाजा नहीं। रुक जा, ऊपर करो एक ऊपर करो रुक जा, हाँ ऊपर करो। हाँ देखिए यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे हाईलाइट नहीं किया। देखिए वही जहालत तो बोला, अपने मतलब की तोड़ मरोड़ के जो मन में आ रहा है वो दलील बना रहा है। ला नूरी सो मा एक मिनट तरकना सुनो, जी। एक मिनट सुनो, सही बुखारी की हदीस है, एक मिनट सुनो, अब मेरी बात सुनना। सही बुखारी की हदीस है, उमर साहब किसी तरह मुड़ते हैं, मौला अली की तरफ मुड़ते हैं, हजरत अब्बास की तरफ मुड़ते हैं, और क्या कहते हैं? यहाँ पे लफ्ज है काना बकाना, मतलब कि कुछ, मतलब कि जो बुखारी साहब ने नहीं बोले, ठीक है। और वो कहते, उमर साहब कहते हैं कि अल्लाह जानता है कि हजरत उमर सच्चे हैं, ठीक है, और वो सच्चाई के साथ हैं। अब यहाँ पर ये सही बुखारी है, अब सही बुखारी सही मुस्लिम से अफजल है। अब यहाँ पर कौन किसकी तरफ मुड़ा है? उमर साहब मुड़े हैं अली और अब्बास की, मतलब कि मौला अली ने हजरत अब्बास की तरफ बात नहीं की, हजरत अब्बास ने मौला अली की बात नहीं की। ये बात किसने की है? उमर ने। और उमर क्या कहता है कि तुम क्या समझते हो कि अबू बकर क्या है? सच, और वो अल्लाह जानते हैं कि वो सच्चा है और वो हक के साथ है। अब ये बात आती है सही मुस्लिम के ऊपर, ठीक है। सही मुस्लिम के अंदर ये चेंज है। अब आपकी बात अगर कहाँ चेंज है मुझे आप दिखाएं, कहाँ पर है वो लफ्ज़ चेंज। इतना बड़ा जाहिल आदमी कह रहा बुखारी मुकद्दम, इसलिए सही मुस्लिम की बात में नहीं मानेंगे। इतना बड़ा अबे जाहिल, जब रिवायात मुख्तलिफ आती है ना, तो रावी अपने तरीके से उसको बयान करता है। किसी में रिवायत मुख्तसर होती है, किसी में ज्यादा होती है। तो ये बेवकूफ कह रहा वहां से खा गया, खा नहीं, ये वो रिवायत ही, ये अलग अलग रावी अपने ताबीर के साथ रिवायत बयान जी करता है। अरे इसको क्या समझ में आ गया, जाहिल है। पागल हो अच्छा, गया ये लफ्ज़ क्या है?
میرا our brother is a liar, a sinner. ابے تجھے وہ لفظ کیوں نہیں دکھ رہا ہے جس میں علی اور عباس کہہ رہے ہیں نعم قال نعم، ہاں یہ حدیث ہے، ایک منٹ سنو، وہ لفظ ایک کیوں منٹ نہیں سنو دکھ نا، رہا میں کچھ تجھے؟ کہہ رہا ہوں، ایک منٹ میں کچھ کہہ رہا ہوں مت، یہاں پر سب سے پہلی بات بات ہو رہی تو ہے مت کر، وفات تو اس پر، کا اس پہ جواب بات دے۔ ہو رہی ہے۔ حضرت علی نے کیوں تصدیق کی جب وہ حدیث جھوٹی تھی تو؟ ہاں تو مولا علی کیا جھوٹ بولے گا؟ یہ آپ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے بھائی، یہ آپ کی کتابوں میں، یہ آپ کی کتاب ہے بھائی۔ ابھی تو لکھا ہوا ہے، تو مان رہا نا کہ علی رضی اللہ عنہ نے تصدیق کی، تو پھر جھوٹ کیوں بولا شروع میں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے؟ مکار کیا کہیں کا اور یہ باغ دجال۔ فتح کی بات کی بات ہے، یہ باغ فتح کی بات کی بات ہے۔ ابے تو وہی تو کہہ رہے کہ مجھے معلوم ہے کہ حدیث ہے، تو وہ کہاں کہہ رہے کہ یہ حدیث نہیں ہے؟ وہ تصدیق کر رہے ہیں، کون سی؟ وہ تصدیق کر رہے ہیں۔ ابے جاہل، وہ کہہ رہے کہ یہ نبی کی بات ہے حدیث، تو کہہ رہا حدیث ہی نہیں ہے، ابو ہاں بکر کو پھر پتہ یہ حدیث ہے ہی نہیں سنی کہیں۔ کتاب سے نا بھائی، تیری سنی کتاب مجھ پہ حجت ہے، پہلے تو ارے یار تو عجیب جاہل بندے، میں کہہ دیکھ لو، رہا پھر ہوں بھاگا، پھر بھاگا۔ کتاب، تو نے یہ اصول میں طے ہو گئی تھی کیا؟ سنی بک جب پیش کرو گے تو اصول ہم میں لوگ، کوئی طے نہیں ہوئی تھی، ہاں اصول میں ہاں کوئی طے نہیں ریکارڈنگ ہوئی تھی، دیکھو تم نے دیکھو مجھے دیکھو پڑھنے دیکھو دیا، میں نے دیکھو، میں نے مکاری اتنا ہی کر رہا بولا ہے، بس کہ میں نے بس عربی بھی مکاری پڑھنی کر ہے، رہا ہے، باقی تو مرضی مکاری اچھا کر کرنا۔ رہا آدھے دیکھیں، اصول بھی یہی ہے کہ یہ جو ہمارے اعتراض کتاب سے کر رہا، تو ہم اپنی کتاب سے نہ دکھائیں گے؟ ہے۔ جی جی، او بھائی تم نے شیعہ کتاب سے دکھانا تھا، تم نے شیعہ کتاب سے نہیں کیوں دکھانا کیوں تھا۔ ابے کیوں؟ گھامڑ کی اولاد، تو کہہ رہا ہے کہ سنی کتابوں میں صرف ابو بکر کو پتہ ہے، تو جھوٹ کیسے بولا تو نے جب تجھے کچھ آتا وہ جاتا ابو ہے نہیں؟ بکر عائشہ کی میں نے کبھی، میں نے یہ بولا ہی نہیں، میں نے یہ بولا ہے کہ بولا جس ہے کو تو، پتہ ہونا چاہیے تو اس کو بولا نہیں پتا۔ ہے کسی کو ہاں پتہ نہیں ہے میں کہہ رہا ہوں جس حدیث۔ کو پتہ ہونا ہاں یہ چاہیے بات اس کو بولا، کیوں نہیں ریکارڈنگ پتا، میں جس کو کیا ہوئی، پتہ ہونا ریکارڈنگ چاہیے اس کیا۔ کو نہیں ہاں پتا۔ ہم نے دکھا دیا علی رضی اللہ عنہ کو پتہ ہے، عباس رضی اللہ عنہ کو پتہ ہے، اتنے سارے صحابہ کرام کو پتہ ہے، حضرت عائشہ کو پتہ ہے۔ پتہ ہے، ٹھیک ہے، تو بیوی کو مولا علی نے کیوں نہیں روکا؟ سمپل سا سوال کا جواب دے۔ تو مولا ثابت علی کر نے کے علی رضی اللہ عنہ، تو ثابت یہ کر کہ فاطمہ رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ کے پاس یہ بات لے کے گئی ہو۔ ہاں یہ ثابت کرو۔ او بھائی جان، مطالبہ کرنے گئیں، اس کے بعد مولا علی سے ابے کوئی ایسی علی حدیث رضی دکھاؤ اللہ جس عنہ کو کو بول کر، علی رضی اللہ عنہ کے سامنے بولی ہے، یہ ثابت کر۔ علی رضی اللہ عنہ کے پاس گئی تھی، یہ ثابت کرو نا۔ یعنی پھر یہ حضرت الزام لگا اچھا دیا حضرت کہ عباس علی کو رضی پتہ اللہ تھی عنہ نا، کو حدیث پتہ حضرت تھی، عباس کو پھر حدیث بھی پتہ تھی حضرت نا، فاطمہ حضرت کو عباس کو انہوں نے نہیں بتایا، حضرت چھپا عباس دیا۔ کے ساتھ گئے تھے، ہاں حضرت عباس کے ساتھ گئے تھے بیوی کے، حضرت عباس کے ساتھ گئے تھے، کیا؟ ہاں حضرت عباس کے ساتھ گئے تھے کس کے ساتھ گئے تھے؟ بیوی فاطمہ زہرا کے ساتھ، بتاؤ پھر۔ اپنا مطابق تو نبی کی بیویاں بھی گئی تھی۔ ہاں ہاں نہیں نہیں، نہ تم نے بولا حضرت عباس کو پتہ تھی حدیث، تم نے خود بولا، یہ ریکارڈنگ میں سب سنیں گے، تم نے بولا ہے کہ پتہ تھی، تو حضرت عباس کیوں گئے ہیں پھر؟ کیا؟ ارے مطالبہ حضرت کرنے گئے، عباس کیوں بیوی کے ساتھ ارے گئے مطالبہ کرنے؟ کب مطالبہ کرنے گئے تھے نا اس وقت ان کو، ہاں تو اس وقت پتہ نہیں ہوگی، وہ بعد سب میں پتہ پتہ نہیں چل تھی، گئی، بعد انہوں میں نے پتہ چلی تصدیق نا۔ کر دی۔ ہاں بعد میں پتہ چل گئی، یہ ہاں مجھے حدیث دکھاؤ کہاں پر لکھا ہوا کہ بعد میں پتہ چل گئی، اور مولا اچھا ابے جب مولا بعد میں علی پتہ، نے حدیث فاطمہ ابے کو روکا، نہ جاہل حضرت کی عباس کو اولاد، روکا۔ کتنا بڑا ابے جاہل۔ جاہل کی اولاد، یہ کہہ رہا دکھاؤ کہاں لکھا، ابے وہی تو دکھا رہے ہیں کہ وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ حدیث ہے، یعنی وہ تسلیم کر رہے ہیں یہ نبی کی یہ تو حدیث ہے۔ بات کی بات ہے نا، یہ تو کسی بات کی کی بات بات ہے، ہے؟ ابے اس تو ٹائم بھی دکھاؤ کہ اس ٹائم بھی۔ لو، دیکھو ابے دیکھو، اس ٹائم میں نہیں پتا تو اس میں کیا ہے، بعد میں پتہ چل گیا نا۔ بعد میں پتہ چل گئی کوئی بات چیز اگر نہیں معلوم تھی وہ معلوم چل اچھا گئی۔ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اچھا جی، تو یہ آپ کے سامنے اب آتی ہے بات کہ کیا بیوی سچی ہیں جھوٹی ہیں، اب آپ کے سامنے حدیث ہے، یہ ایک منٹ کیا کیا مطالبہ، جھوٹی ایک ہے؟ منٹ ابھی آگے سامنے آئے، کیا میں آپ کو دکھا ابے دیتا ہوں نا، میں جاہل آپ کو کی دکھا دیتا اولاد، اب حدیث آ گئی ہے، اب تجھے میں نے کبریٰ للبیہقی کی روایت پیش کر دی۔ ہوں۔ ایک منٹ صبر کرو نا، پہلی بات ہوئی ہے نہ دوسری کتابوں سے دیکھیے ٹھیک ہے۔ عادل بھائی، ہاں حضرت فاطمہ کیا بول رہی ہے کہ آپ نے، یعنی آپ جو ہے زیادہ جانتے ہیں، اور وہ لوٹ گئی۔ جی یہ وہاں، کہاں پر لکھا ہے، مجھے تو نہیں دکھا۔ ارے دیکھو ایک بتا رہے، منٹ، ایک منٹ، فاطمہ رضی اللہ عنہا کو یہ حدیث کا علم نہیں تھی، وہ جب وہ سنا ہے تو وہاں پہ آپ زیادہ جانتے ہیں، اچھا سنتے ہیں، اچھا کام سنتے ختم۔ ہیں، اچھا یہ دیکھتے ہیں جی آپ کی، کیا علم نہیں دیکھے تھی گا تب بے نہ اس تو، بارے کیا میں جا کے دیکھے ان سے گا، مطالبہ کی تھی، بعد جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بتایا اس کیا بارے میں۔ دیکھے گا تو دیکھ، کیا دیکھے، بورا دیکھیں گے ہم، کیا دیکھیں گے؟ ارے کیا اور دیکھیں؟ دیکھیے صحیح سمجھ سے کیا دیکھیے، عادل بھائی اس کو شو کیجیے تو یہ امام جعفر صادق، اس کے امام معصوم ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت ابو بکر، یہ کس طرح باغ فدق کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے تقسیم کیا، تو اللہ کی قسم کا کہ کہہ رہے واللہ طریق ابی بکر و عمر، کہ ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ کے طریقے پر ہی وہ چلے۔ اب جو ہے نا، اب باسط بھائی دیکھیے، اب اپنے امام کو بہت جلا کرے گا۔ ابھی تو شیعہ کتاب ہم ہاتھ بھی نہیں لگائے، ابھی ہاں بہت سارا پڑا ہوا ہے میرے پاس۔
शिया बुक तो बहुत सारी सब बाकी है जो अभी भाग जाओगे पेश करेंगे, तो अभी अपने अहले अभी सुन्नत का मालिफा पे ये बात ही कहाँ कर पाया ना, इसके अजीब अजीब बात करता है। ठीक है बासित भाई, यहीं से रिकॉर्डिंग कर दीजिए। 1 घंटा का रिकॉर्डिंग शायद हो गई है, ठीक है। एक ही रिकॉर्डिंग डालना है यूट्यूब पे, आवाम देख के फैसला कर लेंगे। क्योंकि सबसे पहले बात तो ये जो उसूल जो तय हुई थी अहले सुन्नत का मौक़िफ़ बयान करने के बाद, जब हम अहले सुन्नत का बुक दिखा रहे हैं, यहाँ से भाग रहे हैं, बोले नहीं हमारे लिए हुज्जत नहीं है, ये कैसे हो सकता है? ठीक है। अब रही बात जब ये बोले हम जब पेश कर रहे हैं, जब वो तायद कर रहे हैं अहले बैत में से, तो वहाँ भी इनकार कर रहे हैं। ऐसा नहीं ना होता है, एक तरफ पेश भी कर, एतराज़ भी कर रहे हैं अहले सुन्नत के बुक से। मेरा बात सुने, मेरी बात 1 मिनट, या मेरी आप बात सुनते नहीं है, मेरी बात सुने। एक हदीस है, वो एक स्पेसिफिक अबे बंदे को जाहिल, पता क्या होती है। हदीस सुनाएगा तू? सुने, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी जिंदगी सदके का इतना ख्याल करते रहे हैं, इतनी बड़ी अबे हदीस तो सदका साबित हो गई अहले सुन्नत में, अब तू क्या मातम कर रहा है? आप सुनिए, जवाब देना उन हदीसों तो का। मौला अली को पता है ना, मौला अली को पता है, मौला अली को पता है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि हदीस पता है? वसल्लम अली रज़ी अल्लाह को पता है? ये तुम्हारी किताब पे आगे वो कह रहे हो, आगे जाके पता अरे चले। तो तू माना ना कि अहले सुन्नत में ये बात मौजूद है कि अली रज़ी अल्लाह को हदीस का पता है। हाँ ये आगे जाके मालूम पड़ा है, आगे जाके मालूम पड़ा है, जब अरे वो तो वाक़या हो गया है। उन्होंने मान ली ना हदीस, आगे मिला या बाद में नहीं था, आगे जाके इल्म हो गया, तो हदीस तो हो गई ना साबित। जिस टाइम जरूरत थी, ये आगे अबे अजीब जाहिल है, जिस टाइम जरूरत थी उस टाइम थी ना, उस टाइम की बात अबे थी। खिंजीर की औलाद, मैं पूछ रहा हूँ कि हदीस उन्होंने मान ली ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। तो सुन्नी किताबें भाई, तुम ये सुन्नी क्यों? किताबें देख दिखाए भाग। जा रहे हो, जबकि बात अजीब बात कर रहे हो भाई। फिर भागा, फिर भागा, अजीब फिर बंदों से भागा, फंसना है। फिर दिमागी भागा, मरीज है, दिमागी मरीज है। फिर भागा। दिमाग। देखिए अच्छा 1 मिनट, पहली बात तो ये कि बीवी जा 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 जा, भाग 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 जा, चलिए चलिए भाग जा, ठीक है, निकलिए, रिकॉर्डिंग डालिए, कोई भाग जा। रिकॉर्डिंग डालिए, भगाइए इसको, भगाइए। इसको जवाब नहीं